आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए सबक नंबर 9 में आप सबको खुश आमदीद। आज का सबक शुरू करने से पहले हम एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि क्या आपने सबक पढ़ा। इसके आगे मैंने 4 ऑप्शंस दी हुए हैं। आपको जो ऑप्शन आपके हिसाब से ठीक है वो आप करके तो मुझे बताएं। जी, अब्दुल रशीद साहब कह रहे हैं ए, नफीसा अख्तर ए, शसाइमा जरी, इरसाल अरब, सैयदा इशाल फातिमा, हुमा शरीफ। मोस्टली लोग कह रहे हैं ए यानी 100%। और कुछ लोग बी कह रहे हैं 25% से जायद। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। मदीहा रहमान भी कह रही हैं बी, परवीन आबिद भी कह रही हैं भी। और इंशाल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग जो जिन्होंने नहीं, फौजिया हुसैन सी, जिन्होंने नहीं भी पढ़ा मोहम्मद आसिफ, वो भी इंशाल्लाह आज से इसको पढ़ना शुरू कर देंगे, क्योंकि ये आगे आपके काम बहुत ज्यादा आने वाला है। अब जिस चीज, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि जब हम दोहराते हैं तो वो चीज हमें ज्यादा अरसे के लिए याद रहती है। जज़ाकल्लाह। अब पिछले असबाक से सवाल देख लेते हैं। रहीम का मानी याद है? रहीम का मानी हमने पहले सबक में पढ़ा था। जी, रहीम का मानी। फौजिया रहमान बिल्कुल ठीक। हमना, सादिया गिलानी, सैयदा इशाल फातिमा, मदीहा, नफीसा, परवीन आबिद, फौजिया हुसैन, साइमा जाहिद, कौसर कयूम, अब्दुल रशीद। जी माशाल्लाह से सब लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। मोहम्मद जिया महमूद। ये क्वेश्चन यूजुअली आप लोगों को सिर्फ थोड़ा सा मोटिवेट करने के लिए और एक्टिव करने के लिए होते हैं। माशाल्लाह से सब लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जो बहुत ज्यादा खुशी की बात है। अब हम आज के सबक की तरफ बढ़ते हैं। आज के सबक में हम सबसे पहले दरूद, जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ है, वो पढ़ेंगे। उसके बाद ग्रामर में आज हम बिल्कुल एक नई चीज पढ़ेंगे। अभी तक हमने इस्म और फेल पढ़ा था, अब हम क्या पढ़ेंगे? फेल। और फेल में क्या पढ़ेंगे? फेल माजी। आखिर में आपके शौक को बढ़ाने के लिए नुक्ता तालीम होगा। और आज के सबक में 9 नए अल्फाज हैं जो कुरान में 390 बार आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह ताला सबक नंबर 9 के अख्ताम तक हम 102 अल्फाज सीख चुके होंगे, जो कुरान में 27,926 बार आए हैं। सबसे पहले देखते हैं दरूद क्या है। दरूद जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में दुआ करने का नाम है। आज हम तकरीबन 1500 साल बाद हजारों मील दूर मुसलमान हैं, तो अल्लाह के फजल के बाद आपकी कुर्बानियों के नतीजे में आप ये तसव्वुर करें कि दिन भर की थकन के बावजूद दिन भर की थकन के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी कबीला को दावत दी थी, तो हो सकता है कि हमें जो दावत, मुझ तक दावत उस कबीला से पहुंची हो। इस तरह सोचते हुए इस बात को महसूस करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर कुर्बानी का मुझ पर एहसान है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिन भर की मसरूफियात और दीन के लिए उनकी जो मुश्किलात थी, उसकी थकावट के बावजूद जब उन्होंने किसी कबीला को दावत दी, हो सकता है उस वक्त उनको इतनी थकावट हो कि उन्होंने सोचा हो कि नहीं, आज मैं इतनी थकावट के बावजूद के बायस मैं दावत नहीं देता, लेकिन उन्होंने इस सब के बावजूद दावत दी, और वही दावत उसी कबीला के जरिए मुझ तक पहुंची हो। यानी उनकी कुर्बानी की वजह से वो दावत मुझ तक पर पहुंची हो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की खातिर हर कुर्बानी का मुझ पर, आप पर, हम सब पर एक एहसान है। अब हम उसके बदले उनके लिए क्या कर सकते हैं? जब हमारे साथ कोई नेकी करता है कोई इंसान, या एहसान करता है हम पर, तो हम क्या करते हैं? यूजुअली उनको या तो खाने पर बुला लेते हैं या कोई गिफ्ट वगैरह दे देते हैं। लेकिन क्या हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाने पर बुला सकते हैं या कोई तोहफा भेज सकते हैं? कुछ भी नहीं। हम इनमें से कुछ भी नहीं कर सकते। हम सिर्फ और सिर्फ उनके लिए दुआ कर सकते हैं। और इस दुआ का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अजर मिलने वाला है ही। चाहे हम दुआ करें या ना करें, उनको तो उनकी कुर्बानियां का अजर मिलेगा। हमारा उनके लिए दुआ करना दरअसल हमारे लिए एजाज है। दुआ करने पर उल्टा, हम दुआ तो उनके लिए कर रहे हैं, उल्टा हमें ही सवाब मिलने वाला है। ये ब्रदर मोहम्मद सफ्तर कह रहे हैं कि उनको आवाज नहीं आ रही। अब बाकी लोगों को आवाज आ रही है?
آپ میں سے کوئی ایک مجھے بتا دے کہ آواز آ رہی ہے؟ جی جی میم آپ آ رہی ہے. جی، باقی سب لوگوں کو آ رہی ہے، پتہ نہیں شاید ان کی نیٹ ورک میں ایشو. جی ہم کنٹینیو کرتے ہیں. اب جو کوئی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا، اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت بھیجے گا. یہ مسلم شریف کی حدیث ہے کہ صرف ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کا ہمیں اجر کیا ملتا ہے کہ ہم پر اللہ تعالیٰ ہم پر 10 مرتبہ رحمت بھیجتا ہے. سب سے پہلے ہم درود پاک کا پہلا حصہ جو ہے درود ابراہیمی، جس کو ہم عام طور پہ کہتے ہیں، اس کا پہلا حصہ ہم سنتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس کے ترجمے کی طرف بڑھتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. اللہم اے اللہ، اللہم اے اللہ، یعنی ہم نے یہ اللہم کا لفظ پہلے بھی پڑھا ہے. اللہم کا مطلب کیا ہے؟ اے اللہ. سلی، سلی کا لفظ ہم نے کل پڑھا تھا حرف جر کے بارے میں، جو ہم نے 4 اہم باتیں پڑھی تھی ان میں سے ہم نے پڑھا تھا. آپ میں سے کسی کو یاد ہے ہم نے اس کے بارے میں کیا پڑھا تھا؟ ہینڈ ریز کر کے بتائیں. جی کون بتائے گا ہم نے کل کیا پڑھا تھا اس کے بارے میں؟ کسی کو نہیں ہے؟ جی پروین عابد سسٹر آپ بتائیں. جی ہم نے یہ پڑھا تھا سلے کے بارے میں کہ یہ جو ہے اگر آ جائے سلے لربی کا، تو اس کا مطلب جو ہے نا، جو اس میں حرف جر لگتا ہے اس سے اس کا مطلب چینج ہو جاتا ہے. یعنی اگر ہم سلے لربی کا کہیں گے تو اس کا مطلب ہوگا نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے. اگر ہم کہیں گے سلے علی محمد تو اس کا مطلب ہے کہ درود بھیجے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک آپ نے کہا. یہ ہم نے پڑھا تھا حروف جر بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں. اس کے لیے ہم نے کیا دیکھا تھا کہ سلی کے ساتھ اگر لی آئے گا تو وہ نماز پڑھ کے معنی میں آئے گا، اور اگر سلی کے ساتھ اللہ آئے گا تو وہ رحمت بھیج کے معنی میں آئے گا. تو یہاں پر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بعد میں اللہ ہے، تو یہاں پر کیا؟ اے اللہ سلی رحمت بھیج، تو رحمت بھیج. جیسے یہاں بھی ہمیں یہ اگزامپل دی گئی ہے کہ سلی فسلی ربی کا ونہر، پس اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی دیں. لیکن جب سلی علی محمد آیا تو کیا آیا؟ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود یعنی رحمت بھیج. علی محمد، علی کا مطلب کیا ہے؟ پر. اس کا ہم نے ٹیبل بھی پڑھا ہے. السلام علیکم سے اس کو یاد بھی رکھا جا سکتا ہے. السلام علیکم آپ سب پر سلامتی ہو. علی پر، محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وا علی آل، وا اور علی پر آل آل. اچھا عام طور پر یہ تصور کیا جاتا ہے کہ یہاں پر آل سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد اور ان کے خاندان والے، جبکہ ایسا نہیں ہے. خاندان کے لیے عربی میں لفظ جو استعمال ہوتا ہے وہ اہل استعمال ہوتا ہے. آل کا مطلب ہے خاندان والے، اور اتباع کرنے والے یعنی فالوورز. یہ دونوں میننگز میں یہاں پر آتا ہے. یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ آل کا مطلب صرف خاندان نہیں ہے، خاندان والے اور اتباع کرنے والے یعنی فالوورز دونوں آل میں آتے ہیں. محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب صلی اللہ کا معنی، پہلے اللہم اے اللہ صلی اللہ، ان پر رحمتوں کی بارش فرما، ان پر مہربان ہو جا، ان کا نام بلند کر اور ان کے درجات بلند کر. یہ تمام جو ہیں یہ رحمت کے معنی میں آگے. رحمت بھیج یعنی ان پر رحمتوں کی بارش فرما، ان پر مہربان ہو جا، ان کا نام بلند کر اور ان کے درجات بلند کر.
جبکہ آل کے دو معنی ہیں، جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد اور ازواج مطہرات، اور دوسرا معنی کیا ہے؟ اتباع کرنے والے۔ اگر ہم دوسرا معنی لیں تو ہم بھی اس دعا میں شامل ہوں گے، کیونکہ ہم بھی تو ان کے پیروکار ہیں، ہم بھی تو ان کی اتباع کرنے والے ہیں نا۔ تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہم اپنے لیے بھی دعا کر رہے ہیں، اور اس دعا کا اجر بھی ہمیں ملنے والا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم پر بے شمار احسانات کیے ہیں۔ اب ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ ہم اس کا بدلہ دے سکے، ہم نہیں دے سکتے جو ہمارے نبی کے ہم پر احسانات ہیں۔ تو ہم کیا بدلہ ان کے لیے دے سکتے ہیں؟ ہم ان کے لیے یہ دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ ہی ان کو اس کا بدلہ دے۔ اے اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اس احساس کے ساتھ اس درود پاک کے اس حصے کی پریکٹس کریں۔ اگلے 30 سیکنڈ آپ کے لیے۔ جی سلی کا معنی بتائیں۔ میم کوئی اسکرین کے آگے کوئی اوپن ہے نہیں نظر آ رہا۔ جی ایک منٹ۔ جی اب آپ سلیتا کا معنی بتائیے چیٹ باکس میں لکھ کر۔ جی صبا، تبسم، رابعہ، عرفان، پروین، عابد۔ سلیتا کچھ لوگ ٹھیک لکھ رہے ہیں۔ سلیتا ہم نے کیا پڑھا تھا؟ آپ نے درود بھیجا۔ اچھا سوری، سلیتا بھی ہم اگلے حصے میں پڑھیں گے، یہ کوشچن پتہ نہیں کیوں پہلے آ گیا۔ چلیں آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا مراد ہے؟ ایک سے زائد جواب ہوں گے اس کے۔ جی رابعہ عرفان بالکل ٹھیک، سیدہ اشال فاطمہ، محمد آصف، فوزیہ رحمان، قرۃ العین، کوثر اسد، فرزانہ اکرام، پروین عابد، سائمہ زاہد، ہمنا، عمرانہ، مدیحہ رحمان، محمد صفدر۔ جی بالکل ٹھیک سب لوگ کہہ رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والے سب لوگ۔ کما صلیتا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم۔ کما، کا اور کما یہ شروع میں آئے تو دونوں کا مطلب ہے جیسے، تو کما جیسے کہ، کا تو ویسے ہم نے یہ بھی پڑھا تھا تیرے لیے، لیکن اگر یہ شروع میں آئے کا اور کما دونوں کا مطلب کیا ہوگا؟ جیسے۔ سلیتا، سلی نماز پڑھ، صلی اللہ رحمت بھیج، تو سلیتا بھیجی رحمت تو نے۔ ٹھیک ہے، یہ ہم آگے آنے والے اس بات میں ہم پڑھیں گے یہ کیسے بنتا ہے۔ سلیتا جیسے بھیجی رحمت تو نے، اللہ ابراہیم، اللہ پر، ابراہیم ابراہیم علیہ السلام، وعلی آلی اور پر آل، آل پر کس کے؟ ابراہیم علیہ السلام کے۔ اب اس کا ایک معنی تو یہ ہو سکتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کو اللہ نے ایسی امامت دی، ایسا مقام دیا کہ دنیا کے سب مسلمان، عیسائی اور یہودی انہیں نبی مانتے۔ تو اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ایسی قبولیت عطا فرما کہ اس زمین پر رہنے والے تمام لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کو مان لیں۔ اور دوسرا معنی یہ ہے کہ اے اللہ آپ نوازنے والے ہیں، اور اس سے پہلے آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو نوازا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ہم سب کو پتا ہے کہ وہ ان کو
بہت زیادہ جو تھا پیغمبران پہ اور لوگوں پہ فضیلت حاصل تھی، تو ہم یہاں پر کیا دعا کر رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اسی طرح سے نوازیے، خوب عطا کیجیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو سارے انبیاء کے سردار ہیں، تو ان کو بھی اسی طرح سے رحمت بھیجیے جیسے ابراہیم علیہ السلام پر بھیجی۔ اس کے بعد آپ یہ دعا کیجئے کہ اے اللہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغامات کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سبھی ماننے والے ہو جائیں، جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کو ماننے والے تمام مذاہب کے لوگ ابراہیم علیہ السلام کو پیغمبر مانتے۔ اب اس تصور کے ساتھ کہ جس طرح کی رحمت اللہ تعالیٰ نے جس رحمت سے ابراہیم علیہ السلام کو نوازا، اسی رحمت سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نوازیں۔ اس حصے کی پریکٹس کریں اگلے 15 سیکنڈ آپ کے۔ جو کوئی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجے، اللہ اس پر کتنی مرتبہ رحمت بھیجتا ہے؟ جی قرۃ العین بالکل ٹھیک، فوزیہ رحمان، کوثر اسد، عبدالرشید، پروین عابد، ہمنا، نفیسہ اختر، فوزیہ حسین، سائمہ زرین، رابعہ عرفان، عمرانہ شفیق، محمد آصف، اشال فاطمہ، لبنہ، سائمہ زاہد، سعدیہ گیلانی۔ جی ماشاءاللہ سے سب لوگ بالکل ٹھیک لکھ رہے ہیں۔ آمنہ، مدیحہ، یہ ہم میں سے موسٹلی لوگوں کو یہ پہلے سے پتا ہے کہ اگر ہم ایک دفعہ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم پر 10 مرتبہ رحمت بھیجتا ہے۔ جی ارسالہ ریب، فائزہ انور، سب لوگ بالکل ٹھیک لکھ رہے ہیں۔ اگلا حصہ انکا حمید مجید۔ انا کا لفظ ہم نے پڑھا تھا، کیا مطلب اس کا؟ بے شک یا یقیناً۔ تو انکا بے شک تو، حمید حمد سے نکلا ہے حمید۔ تو حمد کہتے ہیں تعریف اور شکر کو، تو حمید کہتے ہیں جو تعریف کے قابل ہوتا ہے۔ تو حمید تعریف کے قابل، مجید بزرگی والا۔ اچھا ہم نے اردو میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے والد ماجد اور جد امجد، یہ یہاں پر ماجد یا جد کا مطلب کیا ہے؟ بزرگی، تو بزرگی والا۔ اور بزرگی کس کو کہتے ہیں؟ جس کو جلال، عظمت اور بڑائی، کمال یعنی پرفیکشن کے درجے پر حاصل ہو، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ بزرگی والا۔ تو یہاں پر ہم اللہ تعالیٰ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ بے شک تو ہی تعریف کے قابل ہے اور بزرگی والا ہے۔ اب اگر ہم بھوکے ہوں، ایک چھوٹی سی مثال ہے، اگر ہم بھوکے ہیں اور ہمارے کسی دوست کو اس کا پتہ چلے اور وہ ہمارے لیے 5 اسٹار ہوٹل سے کھانے کا ایک ٹرک بھیج دے، تو کیسی تعریف نکلے گی اس کے لیے؟ دل سے بہت زیادہ گہری تعریف دل سے نکلے گی۔ اور یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے، اور اللہ کے لیے تو اس سے بہت بہترین مثالیں ہیں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اے اللہ اگر ہمیں اسلام کی تعلیم نہ ملتی تو ہم اندھیروں میں بھٹک رہے ہوتے۔ تیرا بہت بڑا احسان ہے کہ تو نے ایسے پیارے، زبردست اور بہترین پیغمبر کو بھیجا جس نے ہم تک ہر بات پہنچائی، ہر چیز کی تعلیم دی۔ اور اے اللہ تیرا بڑا احسان ہے، تو خوب قابل تعریف ہے، حمید قابل تعریف ہے۔ اسی طرح سے اے اللہ تو مجید ہے، یعنی جلال و عظمت اور بڑائی میں کامل ہے، پرفیکٹ ہے، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کی پرفیکٹ ہے۔ اس لیے صرف تو ہی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہترین اجر دے سکتا ہے۔ اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رول کو سمجھنے کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے؟ وہ ایک معلم بنا کر بھیجے گئے، تو ہمیں ان کا شاگرد ہونا چاہیے۔ کیا وہ تا قیامت نبی نہیں ہے؟ ہمیں سب کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو آخری نبی، قیامت تک کے لیے نبی بنا کر بھیجا، ان کے بعد اور کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو کیا ان کا کردار بحیثیت ایک معلم کے ان کی وفات کے بعد ختم ہو گیا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہم نے ان کے اسی طرح سے لوگوں کو بتانا ہے، تعلیم دینی ہے اللہ تعالیٰ کے کلام کی اور اللہ تعالیٰ کے قوانین کی۔ دعا کریں اے اللہ مدد کر میری کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شاگرد بنوں۔ اپنا احتساب کریں کہ میں کتنا وقت صرف کرتا ہوں قرآن اور حدیث پڑھنے میں، یا جب بھی مجھے قرآن اور حدیث پڑھنے کو کہا جائے تو میں آگے سے کیا کہتا ہوں کہ میں مصروف ہوں۔ پلان کریں، ایک مخصوص وقت مقرر کر لیں۔ اس پلان سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ ایک روزانہ کے لیے ایک مخصوص ٹائم، کوئی بھی ایک ٹائم فکس کر لیں کہ اس وقت آپ نے قرآن اور حدیث پڑھنا ہے، آپ کی کلاس شروع ہو جائے گی۔ تبلیغ کریں کہ
کوشش کے ہر ممکن حد تک ان کی تعلیم کو دنیا کے تمام لوگوں تک پہنچایا جائے. آگے ہم درود پاک کا دوسرا حصہ سنتے ہیں. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہم اے اللہ بارک برکت عطا فرما. برکت سے ہمیں پتہ چلا بارک کا مطلب کیا ہے, برکت. عید مبارک جیسے کہتے ہیں, آپ کی عید برکتوں والی ہو. بارک برکت عطا فرما. اور اس میں جو کاف ہے نا وہ بارک کا حصہ ہے, وہ اس کا مطلب تیرا نہیں, ٹکڑے نہیں ہو سکتے اس کے. بارک برکت عطا فرما علی محمد, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, وعلی آل اور آل پر, کس کی, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. اب درود کے پہلے حصے میں صلات کی دعا ہوئی, اللہم صلی علی محمد. اب صلات جو ہوتی ہے نا رحمت, اس میں برکت بھی شامل ہے. صلات کی دعا کرنے کے بعد یہاں برکت کی دعا ہے. یہ اس وجہ سے ہے کہ دعا میں بار بار مختلف الفاظ اور عبارات میں بات کو پیش کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے کہ ہم بار بار دعا کریں اور مختلف الفاظ میں دعا کریں. جب آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کو یاد کریں گے تو ان کے لیے دل سے برکت کی دعا نکلے گی. اور برکت کے معنی کیا ہے؟ خوبی, بھلائی اور نعمتوں کا عطا ہونا, ہمیشہ رہنا اور اس میں برابر اضافہ اور ترقی ہونا. اعمال میں برکت کا مطلب ان کی قبولیت اور ان کا بہترین بدلہ ملنا ہے. اور اولاد میں برکت یعنی اولاد کا کئی نسلوں تک باقی رہنا اور پھیلنا اور بڑھنا ہے. برکت کا مطلب کیا ہے کہ جو بھی خوبی ہے, جو بھی بھلائی ہے, جو بھی نعمت ہے وہ عطا ہو اور وہ ہمیشہ رہے اور اس میں اضافہ اور ترقی بھی ہوتی رہے. تو یہاں پر ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برکت دے, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کو اور آپ کے طریقہ پر چلنے والوں کو. کما بارکتا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم, کما جیسا کہ, جیسے, بارکتا برکت عطا کی تو نے. اور اس کے آگے اگزامپل دی ہوئے فعال کا جو آج ہم انشاءاللہ پڑھنے والے ہیں. بارکتا برکت عطا کی تو نے علی ابراہیم. اچھا, سلی سے سلیتا تھا, بارک سے بارکتا ہے. سلی کا رحمتوں کی بارش اور مہربانی, نام اور درجات کی بلندی. اور بارکتا بارک سے خوبی, بھلائی, نعمتوں کا ملنا اور ہمیشہ رہنا اور بڑھتے رہنا. علی ابراہیم جیسے برکت عطا کی تو نے کس پر, ابراہیم علیہ السلام پر, وعلی آل ابراہیم اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کے. ہم نے ابھی یہ پڑھا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایسی امامت دی, اور بلکہ یہ آپ سب جانتے بھی ہیں کہ دنیا کے تمام مسلمان, عیسائی اور یہودی انہیں نبی مانتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو ایسی امامت دی ہے تو ہم یہ دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایسی قبولیت عطا فرما کہ اس زمین پر رہنے والے تمام لوگ آپ کی نبوت کو مان لیں. انکا حمید مجید, بے شک تو تعریف کے قابل اور بزرگی والا. یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں پچھلے حصے میں بھی درود پاک کے. اور درود پاک کا مکمل جو اگر ہم پڑھتے ہیں تو کیا سمجھ آتی ہے کہ یہ دعا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے, ان کی قربانیوں کے
اعتراف کے طور پر. اور اس دعا کا فائدہ ان سے زیادہ ہمیں ہے، کیونکہ ان کو تو ہم دعا کریں یا نہ کریں اللہ تعالیٰ اجر دینے والا ہے. اگر ہم یہ دعا ان کے لیے کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر ہمیں دے گا. بارکتا کا مطلب، بارکتا جی عثما ٹھیک کہہ رہی ہیں بالکل. مہناز ٹھیک ہے. کوثر اسد، سائمہ زرین، پروین عابد جی بالکل ٹھیک ہے آپ لوگ کہہ رہے ہیں. ارسال ریب، عبد الرشید، بارکتا آپ نے، محمد آصف، رابع عرفان جی بالکل ٹھیک. اچھا یہ اس کے ایک سے زائد جواب ہوں گے. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھنے کے ساتھ یہ آپ خود سوچیں گے کہ آپ کو اور کیا کرنا چاہیے. جی سیدہ اشال فاطمہ کہہ رہی ہیں اے اور بی. جی اور کوئی؟ جی ابھی کسی نے آنسر لکھا جی آل، بالکل کافی سارے لوگوں نے اب لکھا ہے آل. اے ٹو ڈی. کرو طلحہ نے لکھا ہے پروین عابد، عمرانہ شفیق، عبد الرشید، ارسال ریب، فوزی رحمان جی سب لوگ بالکل ٹھیک لکھ رہے ہیں. آل، یہ ہمیں تمام کام کرنے چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھنی چاہیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو پھیلانا چاہیے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرنی چاہیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کرنی چاہیے. جی درود کے آخر میں اللہ کی صفت مجید یہ بتاتی ہے کہ، مجید ہم نے پڑھا ہے نا، بزرگی والا، عظمت والا، تو اس سے ہمیں کیا پتا چلتا ہے اے بی سی ڈی میں سے؟ جی عظما کہہ رہی ہیں سی. مہناز، محمد آصف جی بالکل ٹھیک. ارسال ریب، کوثر اسد جی بالکل ٹھیک. آپ سب لوگ لکھ رہے ہیں سی یعنی فرزانہ اکرام، عبد الرشید وہ عظمت والا ہے اس لیے زبردست اجر دے سکتے. اچھا اب درود ابراہیمی کے بعد ایک دعا جو ہم پڑھتے ہیں نماز کے آخر میں، اضافی طور پر ایک دعا پڑھی جاتی ہے. یہ ہم ہمارے کورس کا ویسے تو حصہ نہیں ہے، لیکن اس کو ہم پڑھتے ہیں تاکہ کیونکہ ہم نے پوری نماز کا ترجمہ سیکھنا ہے تو اس میں یہ بھی ہم سیکھتے ہیں. ویسے تو آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے لیکن پھر بھی تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کر دیتے ہیں. ربی، اے میرے رب، ربی اے میرے رب، اجعلنی، اجعلنی یہ ہم نے لفظ پڑھا تھا وضو کے بعد کی دعا میں. اجعلنی اے میرے رب بنا دے مجھے، مقیم قائم کرنے والا، الصلاۃ نماز، ومن اور سے، ذریاتی، ذریاتی میں جو تی ہے نا یہ چھوٹی ہے نا یہ میری کے لیے ہے، تو ذریت کہتے ہیں اولاد کو. ومن ذریاتی اور میری اولاد سے. ربنا اے ہمارے رب، وتقبل اور قبول کر، دعائی میری دعا، ربنا اے ہمارے رب، اغفر لی، اغفر لی بخش دے مجھے. یہ بھی ہم نے کل والے سبق میں گرامر میں پڑھا تھا. بخش دے مجھے، والی والی دیا اور میرے والدین کو، والدیہ میرے والدین کو، وللمؤمنین اور مؤمنین کو، یوم دن، یقوم قائم ہوگا، جس دن قائم ہوگا، الحساب حساب. ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اے میرے رب بنا دے مجھے نماز کو قائم کرنے والا اور میری اولاد سے. اے ہمارے رب اور قبول کر میری دعا. اے ہمارے رب بخش دے مجھے اور میرے والدین کو اور مومنین کو جس دن قائم ہوگا حساب یعنی روز آخرت. یہاں پہ ہم ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں 30 سیکنڈ کی، اس کے بعد ہم گرامر کی طرف بڑھتے ہیں.
कुरतुलैन कह रही है मैम क्वेश्चन पूछना है, हम इंशाल्लाह ताला क्लास के अख्ताम पे आपका क्वेश्चन ले लेंगे, अभी टाइम क्योंकि कम है, हम पहले क्लास का कंप्लीट कर लें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 9B यानी ग्रामर, सबक नंबर 9 के ग्रामर की तरफ हम बढ़ते हैं। कवायद या अपनी ग्रामर में हमें आज एक नई चीज पढ़ेंगे, फेल माजी, जिसमें हम फाला फातहा जाला पढ़ेंगे, और इंशाल्लाह ताला ये मेरी गारंटी है आपको कि आपको इन में पहले से भी ज्यादा मजा आने वाला है इंशाल्लाह ताला। सबसे पहले ग्रामर टीपीआई के साथ सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। सब लोग मेरे साथ ये इशारे जरूर किया करें। अल्फाज यानी कलमे की 3 किस्में, इस्म किसी का नाम या सिर्फ, जिसकी निशानियां क्या थी, अलिफ लाम, तनवीन, वाव नून, या नून या अलिफ ता, और ये हम पढ़ चुके हैं। फेल जिससे किसी के काम के होने या करने का पता चले, जो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं, और हर्फ जो इसमों और फेलों को मिलाए, और ये भी हम पढ़ चुके हैं। सबसे पहले हम एक दफा ये वाला टेबल रिवाइज कर लेते हैं ताकि हमारी प्रैक्टिस और ज्यादा अच्छी हो जाए। जी कौन करवाएगा? जल्दी जल्दी हैंड रेज करते जाए, करवाते जाए। जी परवीन आबिद आप करवाएं सबसे पहले। लहू, लहुम, लका, ली, लकुम, लना, मिन्हु, मिन्हुम, मिनका, मिन्नी, मिनकुम, मिन्ना, अनहु, अनहुम, अनका, अन्नी, अनकुम, अन्ना। जजाकल्ला सिस्टर। अब ये वाला टेबल सिस्टर सबा तबस्सुम आप करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बिही, बिहिम, बिका, बी, बिकुम, बिना, फीही, मैं, फीहिम, फीका, फिया, फीकुम, फीना, अलैहि, अलैकुम, अलैका, अलैया, अलैकुम, अलैना। जजाकल्ला, आपने अलैहिम की जगह भी अलैकुम बोल दिया था, बाकी ठीक है आपका। जी ये वाला टेबल सिस्टर नफीसा अख्तर आप करवाएं। इलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैया, अलैकुम, इलैना, माआहु, माआहुम, माआका, माई, माआकुम, माआना, इंदहु, इंदहुम, इंदका, इंदी, इंदकुम, इंदना। जजाकल्ला सिस्टर, माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा करवाया। अब हम कुछ पिछले बाग से सवालात ले लेते हैं, लेकिन जिन लोगों ने नहीं करवाया वो अपना हैंड रेज रखें ताकि हम अगले टेबल्स उन्हीं लोगों से करवाएं। अंता व रब्बू का क्या तर्जमा होगा? चैट बॉक्स में लिखें। जी सिस्टर कुरतलैन, जो आपने पूछा है कि इन्ना का, तो हमने वो पढ़ा है ना, इन्ना का बेशक तू, तो आप या तू एक ही बात है, बेशक तू अल्लाह के लिए कह रहे हैं ना, बेशक आप, इन्ना का बेशक आप। जी बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं माशाल्लाह से सब लोग। साइमा जरी आप दोबारा से गौर करें। अंता, मैं एक दफा इशारा भी कर देती हूँ, अंता व रब्बू का, अंता व रब्बू का, तुम और तुम्हारा रब। जी माशाल्लाह, बाकी सब लोगों ने बिल्कुल ठीक लिखा है। ली वाला का, ली वाला का। जी राबिया इरफान बिल्कुल ठीक। उजमा, जी महनाज माशाल्लाह बिल्कुल ठीक। फरजाना इकराम, फायजा अनवर, साकिबा, फौजिया रहमान, कौसर असद, अब्दुल रशीद, साइमा जरी, परवीन आबिद, इरसाल अरेब, साइमा जाहिद, इमराना शफीक। जी बिल्कुल ठीक सब लोग लिख रहे हैं। मेरे लिए ली, मेरे लिए, हम ना बिल्कुल ठीक, और वाला का और तुम्हारे लिए। जी बिल्कुल ठीक। अब हम आज के सबक की तरफ बढ़ते हैं। जैसे कि मैंने बताया बहुत इंटरेस्टिंग सबक है, फेल यानी वर्ब। इंग्लिश में इसको वर्ब कहते हैं, उर्दू और अरबी में फेल कहते हैं। और अरबी में अक्सर अफाल जो हैं वो 3 हरूफ से मिलकर बनते हैं। जैसे कि यहाँ पर 3 हरूफ, वो लफ्ज की किस्म किस्म वाले नहीं, 3 हरूफ तहज्जी यानी अलिफ बे पे 3 हरूफ तहज्जी से बनते हैं। जैसे फा ऐन लाम, फा ताहा, नून स्वादरा,
द्वाद रा बा। ज्यादातर जो अफाल हैं वो इसी तरह से बनते हैं, 3 हरूफ से। फेल की 3 किस्में हैं। उर्दू और इंग्लिश में भी हमने फेल की 3 किस्में पढ़ी थी। फेल माजी तो वैसे ही है जैसे उर्दू और इंग्लिश में था। परफेक्ट टेंस यानी जो हो गया, जो हमें पता है कि हो चुका है, फेल माजी जो हो गया। परफेक्ट टेंस फेल मुदारे। अब जो उर्दू में हम फेल हाल और फेल मुस्तकबिल, या इंग्लिश में हम प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस कहते हैं, वो दोनों मिला के फेल मुदारे बनता है। इम्परफेक्ट टेंस यानी जो अभी तक नहीं हुआ, और जो नहीं हुआ वो या तो हो रहा है यानी प्रेजेंट है, या होगा यानी फ्यूचर में होगा। तो अरबी में प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए एक ही फेल इस्तेमाल होता है जिसको फेल मुदारे कहते हैं, इम्परफेक्ट टेंस, जो अभी तक नहीं हुआ, या तो हो रहा है या मुस्तकबिल में होगा। तीसरा जो फेल है, तीसरी किस्म है, वो है फेल अम्र और इम्पेरेटिव टेंस। हुक्म देना या गुजारिश करना, यानी किसी को हुक्म देना या गुजारिश करना, वो फेल अम्र है। अब हम बारी बारी ये तीनों पढ़ेंगे। सबसे पहले हम फेल माजी की तरफ बढ़ते हैं। अब यहां हम करेंगे आपकी और मेरी बात, आपका और मेरा कहने के लिए। सिस्टर, फेल अमर और नहीं होता है, लेकिन उसको हम आमतौर पे फेल अमर ही कहते हैं, उसमें नहीं ऑटोमेटिकली आ जाता है। जी, आपका और मेरा कहने के लिए हमने क्या किया था, याद है आपको कि जो जमायर मुतसिला का, ये, कुम, ना वाले, अब फेल माजी में वो थोड़ा सा चेंज होके आएंगे। यानी आपने किया, मैंने किया के लिए आखिर में जो फेल होगा उसके आखिर में ता ता, तू, तुम और ना लग जाएगा। ये कैसे लगेगा ये अभी हम देखते हैं। ये देखें आपके सामने एक फेल है, फा आला। फा आला। अच्छा, फेल में हमेशा जो जो फेल का पहला लफ्ज है ना, जिससे वो फेल बना हुआ है, वो माजी को जाहिर करेगा, माजी गायब को। वो जो हम साइड पे इशारा करते थे ना, हु वाला, वो उसको जाहिर करेगा। जो भी फेल हम स्टार्ट करेंगे, उसका जो भी पहला होगा, लफ्ज होगा, फा आला। जैसे यहाँ पे फा आला, फा आला का मतलब है उसने किया। ठीक है, इससे फा आइन लाम से बनने वाला फेल स्टार्ट होता है फा आला। फा आला क्या है, राइट साइड पे आपने एक उंगली से इशारा किया, फाअला उसने किया। गायब, याद है ना, हु वाला जो इशारा था, वो हम करेंगे फाअला। और उसकी जमा होगी फाअलू। इशारा भी दूसरी तरफ, लेकिन 4 उंगलियां मिलाकर फाअलू, उन सब ने किया। वो हुम वाला इशारा जो था, फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया। उसके बाद अगला मैंने भी आपको जैसे कि बताया है कि ता, तू, तुम और ना लगेंगे। जब हम फा अल ता, फा आइन लाम वही रहा, लाम साकिन हो गया और उसके साथ क्या आ गया, ता जबर ता। फा अल ता, वो क्या होगा, आपने किया, सामने की तरफ इशारा। फा अल तू, मैंने किया। फा अल तुम, आप सब ने किया। फा अल ना, हम सब ने किया। आप सब लोग अपनी जगह पे बैठे बैठे अल्फाज को, माइक म्यूट रखे, अल्फाज को दोहराएं भी और इशारे भी करें। ये आपके याद रखने के लिए बहुत जरूरी है। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया, फाअलता आपने किया, फाअलतू मैंने किया, फाअलतुम आप सब ने किया, फाअलना हम सब ने किया। और इस पैटर्न पे जो फेल, इन पैटर्न्स पे कुरान मजीद में आने वाले 9,000 अल्फाज हैं तकरीबन। यानी अगर आप ये पैटर्न सीख लेंगे तो आप कुरान मजीद में आने वाले 9,000 अल्फाज सीख लेंगे। काइंडली आप लोग अपने माइक्स म्यूट रखें। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया, फाअलता आपने किया, फाअलतू मैंने किया, फाअलतुम आप सब ने किया, फाअलना हम सब ने किया। फाअला, फाअलू, फाअलता, फाअलतू, फाअलतुम, फाअलना। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया, फाअलता आपने किया, फाअलतू मैंने किया, फाअलतुम आप सब ने किया, फाअलना हम सब ने किया। और इसमें परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। हम ये प्रैक्टिस आने वाले तमाम इसबाक में करेंगे। अगर आपको आज क्लियर नहीं हुआ तो कल क्लियर हो जाएगा, कल रिवीजन क्लास में क्लियर हो जाएगा। ये बहुत आसान चीज है, सिर्फ थोड़ा सा माइंड फोकस करने की बात है। जी, सबसे पहले सिस्टर उज़मा आप करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ाअला उसने किया, फ़ाअलू उन सब ने किया, फ़ाअलता आपने किया, फ़ाअलतू मैंने किया, फ़ाअलतुम आप सब ने किया, फ़ाअलना हम सब ने किया।
جزاک اللہ. سسٹر طیبہ اسلم آپ کروائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فعالا اس نے کیا، فعالو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جزاک اللہ سسٹر آپ نے بالکل ٹھیک کیا، لیکن نا اس یا ان نہیں ہم کہیں گے، اس یا ان، کیونکہ غائب کے لیے. ٹھیک ہے. سسٹر قرۃ العین آپ کروا دیں. سسٹر قرۃ العین. سسٹر قرۃ العین شاید آپ کی آواز نہیں آ رہی. جی فعالا میں نے کیا، فعالو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جزاک اللہ. سسٹر سائمہ ذریعہ آپ بھی ایک دفعہ کروا دیں، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جزاک اللہ سسٹر. اچھا اب یہ دیکھیں کہ عربی بول چال. باقی لوگ اپنے مائکس میوٹ رکھیں، سب کی باری انشاءاللہ آئے گی کیونکہ آج بہت زیادہ ٹیبلز ہیں. حل فعلا، نعم فعلا، حل فعلو، نعم فعلو. بالکل پہلے والے اسم والے یا حروف والے جو ٹیبلز ہیں انہی کی طرح کہ جب ہم نے غائب والا صیغہ استعمال کیا تو جواب میں بھی وہی آیا، حل فعلا نعم فعلا، حل فعلو نعم فعلو، حل فعلتا نعم فعلتو، حل فعلتم نعم فعلنا. بالکل جیسے ہم نے اس میں کرتے تھے کہ جب ہم غائب کے لیے کرتے تھے تو جواب بھی غائب میں آتا تھا، جب سامنے والے کے لیے کرتے تھے جواب ہم اپنی طرف اشارہ کر کے کرتے تھے. جی بردر محمد آصف اور بردر عبد الرشید آپ یہ عربی بول چال کروائیں. هل فعل بردر عبد الرشید. هل فعل ان کی شاید کنیکٹیوٹی کا ایشو، کی آواز نہیں آ رہی. سسٹر پروین عابد آپ کروا دیں. نعم فعلا. میری آواز آ رہی؟ کون بول رہا ہے یہ؟ میں آصف بات کر رہا ہوں. تو کوشچن پہلے بردر عبد الرشید نے کیا تھا. جی چلیں ٹھیک جی ہے. جی. ہاں جی اب آ رہی ہے آواز. جی بردر عبد الرشید بات کنٹینیو کریں آپ. هل فعل جی. نعم هل فعلا. هل هل فعلوا اب سارے سسٹر آپ اپنا مائک میوٹ رکھیں. هل فعلوا نعم فعلو. هل فعلت نعم فعلتا فعلتو. هل هل فعلت سسٹر پروین عابد اور سسٹر فرزانہ خاتون آپ کروائیں گے یہ والی عربی بول چال. میں هل سوال فعل پوچھتی ہوں پروین عابد. جی ٹھیک ہے. جی میں نام نام فعلا، هل فعلوا نام فعلو، هل فعلت نام فعلتو، هل فعلتم نام فعلنا. جزاک اللہ سسٹر. اب یہ دیکھیں فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. اب ان سب میں جو پورا ٹیبل ہے اس میں جتنے بھی الفاظ ہیں ان میں پہلے 3 حروف کون سے ہیں؟ فا عین لام. اور اس کے بعد جو ہے وہ چینج آئی ہے، یعنی فعلا سے فعلو بنا، پھر فعلتا، فعلتو، فعلتم اور فعلنا، یعنی پہلے 3 حروف تہجی سیم رہے، چینج کہاں پر آئی؟ آخر. اب ایک جہاز، ایک ایروپلین ہے وہ اڑ چکا ہے، وہ ماضی کا حصہ بن چکا ہے کیونکہ وہ جا چکا ہے، تو ہمیں آخر میں اس کا کیا نظر آتا ہے؟ ہمیں اس کی ٹیل نظر آتی ہے. اسی طرح سے فعل ماضی میں جو تبدیلی آتی ہے وہ ٹیل یعنی آخر میں آتی ہے. جیسے فعلا سے پہلے سٹارٹنگ فعلا سے کیا، لیکن فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا میں چینج آئی
वाओ अलिफ की, ता, तुम, तू और ना की। तो इससे हम इसको बड़ी आसानी से याद रख सकते हैं कि माजी में जो तब्दीली आएगी वो आखिर में आएगी, जो भी आपका फेल होगा उसके आखिर में आएगी। ठीक है, अब आप इसको इंशाल्लाह आगे मजीद हम अफ़ाल की प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये समझ आ जाएगी। फ़ाअला की जमा बताएं, अभी मैंने आपको बताया फ़ाअला की जमा, चैट बॉक्स में लिखिए। उज़मा जी बिल्कुल ठीक लिखा है। परवीन आबिद, अब्दुल रशीद, मोहम्मद आसिफ, इमराना शफीक, इरसाल अरब, साइमा जरी अहमद, साइमा जाहिद, आमना, फायजा अनवर, हमना जी, माशाल्लाह से सब लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। इसका मतलब थोड़ी थोड़ी समझ आपको आ गई है। नफीसा अख्तर जी। अब हमारा जो पहला सेट है ना वो है फ़अला, फतहा और जाअला। अच्छा, इनमें आपको एक चीज नजर आ रही होगी कि इनमें जितने भी हरूफ हैं, तीन जो हरूफ हैं उन सब में क्या है, तीनों पे फरजाना इकराम ने भी सही लिखा है, तीनों पे क्या आ रहा है, जबर आ रही है। फा, आइन, लाम पे क्या है, फाअला, उसने किया, जबर है तीनों पे। फाअला उसने किया, फातहा उसने खोला, जाअला उसने बनाया। फातहा कहते हैं खोलना और जाअला बनाना। तो जाला को याद रखने के लिए जाली नोट या जाल साजी, इससे आप याद रख सकते हैं कि जाली नोट भी बनाए जाते हैं ना, तो इस वजह से जाला उसने बनाया। अब हमने एक पैटर्न बना लिया, जो हमने पहला टेबल पढ़ा है वो एक सांचा या पैटर्न बना लिया। अब हम बाकियों को उसमें खुद ब फिट करते जाएंगे, वो टेबल हमारा खुद ब खुद बनता जाएगा। जैसे फाआला उसने किया था, तो जाआला उसने बनाया। इसमें तब्दीली क्या है, इस तरफ फा की जगह पे जीम आ गया। अब ये हमारे पास फाअला का टेबल है। फाअला उसने किया, फाअलू, फाअलता, फाअलतू, फाअलतुम, फाअलना। अब आप में से कौन इसको करेगा जाअला से? ये वाला टेबल आपके सामने है, बाकी आपने इसको खुद देखना है। सिस्टर इस्मत नाहिद आप ट्राई करेंगे, ये आप अपने सामने देखते हुए जाअला का टेबल। जी सिस्टर इस्मत नाहिद जी ट्राई करेंगे आप ट्राई? जाला, जालू, जालता, जालतू, जालतुम, जालना। शाबाश, एक्सीलेंट। ये बिल्कुल स्टार्टिंग में इस तरह के चैलेंज देने नहीं चाहिए, लेकिन मुझे लगा कि आप माशाल्लाह से इतनी एक्टिव क्लास है, उम्मीद मुझे थी कि आप कर लेंगे। इसी तरह से ये हमारे सामने जाअला का पूरा टेबल आ गया। अब आप देखें फाअला की तरह इसमें भी पहले तीन हरूफ सेम है, तब्दीली कहाँ आ रही है, जो आखिर में आपको ब्लू वाले हरूफ नजर आ रहे हैं, ठीक है, वो हमारी तब्दीली है। जीम, आइन, लाम जो है वो हमारे ओरिजिनल हरूफ हैं। ठीक है, इससे ये हमारा पूरा टेबल बन गया। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सबने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जी सिस्टर साइमा जरी आप करवाएं ये वाला जाअला का टेबल। जी। जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जानता आपने बनाया, जानतू मैंने बनाया, जानतुम आप सब ने बनाया, जानना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला सिस्टर। सैयदा ईशा अल फातिमा बेटा आप करवाएं। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला बेटा। अच्छा उसके बाद सबा तबस्सुम आप करवाएं। जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जालतुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला सिस्टर। अब हम इसकी अरबी बोलचाल भी देख लेते हैं। हल जाअला, नाम जाअला, हल जाअलू, नाम जाअलू, हल जाअलता, नाम जाअलतू, हल जाअलतुम, नाम जाअलना। सिस्टर उज़मा और सिस्टर परवीन आबिद आप दोनों करवाएंगे। हल जाला, नाम जाला, हल जाला, हल जालू, नाम जालू, हल जालता, नाम जालतू, हल जालतुम, नाम जालना। जजाकल्ला सिस्टर।
हल जालता का आंसर क्या होगा, चैट बॉक्स में लिखिए। हाँ बस अब खत्म हो जाएगी। जी माशाल्लाह सब लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। साइमा जाहिद आपने ये क्यों लिख दिया? जी रानिया जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक। हल जालता, हल जालता क्या जवाब हो गया? नाअम जाअल्तु। जी माशाल्लाह से सब लोग ठीक लिख रहे हैं। अब अगला जो है ये आपका होमवर्क है, फातिहा का टेबल है। एक दफा ब्रदर अब्दुल रशीद आप ये वाला टेबल करवा दें, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। ये वैसे आपका होमवर्क है, ये आप लोगों ने इसकी प्रैक्टिस करनी। जी ब्रदर अब्दुल रशीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फतहा, फतहू, फतहत, फतहतो, फतहतुम, फतहना। जी ब्रदर बिल्कुल ठीक, लेकिन फताहत नहीं है, फताहता। ये आपने इसमें चेंज नहीं करनी, क्योंकि आगे जाकर आपको पता चलेगा कि आप इसमें चेंज क्यों नहीं कर सकती। फताहता है, इसको फताहत नहीं पढ़ना। सिस्टर इस्मत नाहिद आप करवाइए एक दफा। सिस्टर इस्मत नाहिद। जी फतहा, फतहा उसने खोला, फतहु, फतहता, फतहु उन सब फतहतु, ने खोला, जी और फतहतुम, किसके साथ फतहतु आवाज फतह आ रही है? आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, प्लीज आप अपने फतहा, माइक फतहतु म्यूट रख के प्रैक्टिस किया करें। बाकी लोग सिर्फ जिसको कहा जाए वो अपना माइक ओपन किया करें। चलो म्यूट कैसे होता है? जब म्यूट लिखा होता है, जब अनम्यूट होता है हल फतहा, फिर हमारी बात जाती है अगर। तो मैं तो हर बहुत अनम्यूट रखती हूँ, मत जाने दो, जा रहे थे बोलते रहते हैं। हल फतहा जी उज़मा, परवीन आबिद बिल्कुल ठीक, अब्दुल रशीद, साइमा जरी, नफीसा अख्तर बिल्कुल ठीक, सब लोग लिख रहे हैं। हल फतहा, मोहम्मद आसिफ, क्योंकि फातहा ये इशारा है ना, फरजाना इकराम तैयबा साइड पे गायब के लिए, तो उसका जवाब भी गायब में ही आएगा, नाअम फातहा। जी इमराना शफीक बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह से सबने लिखा है। तर्जमा कीजिए, आप सबने खोला। अभी हमने पढ़ा है आप सबने खोला, मैंने इशारा भी कर दिया। जी फतहता, खोला। परवीन आबिद, उज़मा जी बिल्कुल ठीक, फौजिया, साइमा जरी, अब्दुल रशीद, मोहम्मद आसिफ, नफीसा अख्तर, आमना, इमराना शफीक, गानिया जाहिद सब बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। फताह तुम, साइमा जाहिद, तैयबा असलम जी सब ने बिल्कुल ठीक लिखा। अब हम बढ़ते हैं आज के नुक्ता तालीम की तरफ। और नुकाते तालीम में आजकल हम क्या देख रहे हैं? होमवर्क। कल हमने पहले होमवर्क का जिक्र किया था, मुसहफ से देखकर पढ़ना। आज दूसरा होमवर्क अपने हाफजे से तिलावत करना। हजरत अब्दुल्ला बिन बसर रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, इस्लाम के अहकाम तो मेरे लिए बहुत हैं, बस आप मुझे ऐसी बात बताइए जिसको मैं मजबूती से पकड़ लूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी जुबान हमेशा अल्लाह के जिक्र से तर रहे। तो जुबान को अल्लाह के जिक्र से तर रखने के लिए हाफजे से तिलावत करना बहुत अहम है। अगर आप कुरान मजीद बा आवाज पढ़ेंगे, कम अज कम धीमी आवाज में, तो आप वसवसों से दूर रहेंगे। ये आप एक्सपीरियंस करके देख लें, वरना वसवसे आपको जिक्र से दूर कर देंगे और जिक्र करना भुला देंगे। आप तसव्वुर कीजिए कि आप रास्ते पर चल रहे हैं और दिल में अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। आपके साथ से पास से एक नई कार गुजरती है जो आपको बहुत अच्छी लगती है और आपका जहन भटक जाता है और शैतान आपको जिक्र से दूर कर देता है। लेकिन अगर आप आवाज वाली, चाहे वो धीमी आवाज में ही हो, तिलावत या जिक्र कर रहे हो, तो थोड़ी देर के लिए हो सकता है कि दिमाग कहीं और चला जाए, मगर ये आवाज वाली तिलावत या जिक्र आपको फिर वापस लेकर आएगा जिक्र और तिलावत की तरफ। एक बात हमेशा याद रखिए कि हमारा ना दिमाग कभी रुकता है और ना ही जुबान कभी थकती है। क्या आपने कभी किसी को कहते सुना कि आज मैंने बहुत ज्यादा बातें की और मेरी जुबान में दर्द हो रहा है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। इसलिए दूसरा होमवर्क, मेमोरी यानी हाफजे से कम अज कम 5 मिनट की तिलावत, चलते फिरते या घर के कामों के दौरान भी।
آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں، اگر آپ ہلکی آواز میں اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے تو اس کا فائدہ آپ کو بھی ہوگا، اور اس ذکر میں آپ کی کنسنٹریشن بھی رہے گی۔ الحمدللہ، یاد رکھیے سبق نمبر 9 کے اختتام تک ہم 102 الفاظ سیکھ چکے ہیں، جو قرآن میں 27,926 بار آئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنا جو ٹارگٹ 50% الفاظ والا ہے وہ انشاءاللہ جلد اچیو کر لیں گے۔ 7 ہوم ورک نہیں بھولنے، 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے دیکھ کے، 5 منٹ حافظے سے جیسے کہ میں نے آج آپ کو بتایا، 2 پڑھنے کی کتاب سے، پاکٹ بک یا شیٹ سے۔ اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا، اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنا۔ الحمدللہ آپ منتخب ہیں، اللہ نے قرآن کو سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا ہے، اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے۔ ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد کر۔ یہ پاکٹ بک یا الفاظ مانی کی شیٹ، اس کو کبھی نہیں بھولیں، اگر آپ اس کا پرنٹ نکلوا کے پیسٹ کر لیں، یا وہ جو پاکٹ بک میں نے آپ کو دکھائی تھی وہ اس کو ہمیشہ اپنے پاس رکھیں، تاکہ آپ اپنے پاکٹ میں یا اپنے ہینڈ بیگ میں کہیں بھی آپ رکھ سکتے ہیں ہر وقت۔ اس کے علاوہ سب سے اہم بات جو میں ہر کلاس کے اختتام پر کرتی ہوں، لیکن آج میں آپ سے پوچھوں گی، آپ مجھے بتائیں چیٹ باکس میں لکھ کے کہ آپ نے اس سبق میں جو سیکھا کیا اس کو سکھانا آسان ہے؟ یس یا نو میں آنسر کر دیں۔ جی آپ بتائیں کیا اس کو سکھانا آسان ہے؟ سائمہ زرین کہہ رہی ہیں یس، عبد الرشید، پروین عابد، سیدہ اشال فاطمہ، جی ماشاءاللہ، عمرانہ شفیق، فوزیہ رحمان، سب لوگ کہہ رہے ہیں یس۔ محمد آصف کہہ رہے ہیں ٹو سم ایکسٹینٹ، آپ مارجن دے رہے ہیں نا۔ نفیسہ اختر یس، سائمہ زاہد یس، جی بالکل ٹھیک، آپ سب لوگ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس کو سکھانا بہت آسان ہے۔ طیبہ اسلم بھی کہہ رہی ہیں یس۔ تو پھر جب آسان ہے تو سکھائیے، سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے، اور ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ ہماری ابھی بھی QC1 کی ٹریننگ سٹارٹ ہو رہی ہے اس دسمبر میں، جو لوگ آلریڈی QC1 کر چکے ہیں 90% سے ابو مارکس لے کے، ان کے لیے ٹریننگ ہے، سال میں 2 دفعہ ہوتی ہے، دسمبر میں اور جون میں۔ ابھی دسمبر میں بھی ایک ٹریننگ ہو رہی ہے، آپ کا تو بیچ اس وقت کمپلیٹ نہیں ہوگا، لیکن پچھلے بیچز کے لوگوں کے لیے چانس ہے کہ وہ اس کو کر سکتے ہیں۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر۔